बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम, आपके वालिद ग्रामी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बरगज़ीदा बंदे और जलीलुल क़दर नबी थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की पैदाइश के वक्त हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की उम्र 73 साल थी। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का नसबनामा इस तरह है: यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बिन याकूब अलैहिस्सलाम बिन इसहाक़ अलैहिस्सलाम बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम। आपकी वालदा माजिदा का नाम राहील बिनतुल अबान था। वालिदैन को आपसे बेपनाह मोहब्बत थी। नूर नबुव्वत की चमक अवाइल उम्र से आपकी पेशानी से झलक रही थी। आपका हुस्न जमाल इसी नूर नबुव्वत का परतू था। आपकी दिमागी और फितरी इस्तेदाद दूसरे भाइयों के मुकाबले में नुमाया और मुमताज़ थी। हुस्न जमाल और खुदादार सलाहियतों का मालिक होने के साथ साथ वालिदैन की तवज्जो का मरकज़ होने की बिना पर आपके सौतेले भाई आपसे हसद करते थे। कुरान हकीम में एक मुकम्मल सूरत हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के नाम ग्रामी से मंसूब है, जिसमें आपके हालात ज़िंदगी का तज़किरा हुआ है। जैसा कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के किस्से को कुरान हकीम में आसनुल क़सस कहा गया है। ये किस्सा हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के ख्वाब से शुरू होता है, जिसके बाद हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने बाप हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से कहा, ऐ मेरे बाप, मैंने ख्वाब देखा है कि 11 सितारे, चाँद और सूरज मुझे सजदा कर रहे हैं। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के वालिद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरे बेटे, जिस तरह तूने देखा है कि 11 सितारे और सूरज और चाँद तेरे आगे झुके हुए हैं, इसी तरह तेरा परवरदिगार तुझे बरगज़ीदा करने वाला है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम ने, जिन्हें अल्लाह की तरफ से बसीरत अता हुई थी, अपने लखते जिगर को ये भी कहा कि इस ख्वाब का जिक्र अपने भाइयों से ना करना। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से उल्फत और मोहब्बत हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाइयों को नागवार गुजरती थी। एक रोज़ हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाइयों ने प्रोग्राम बनाया कि उन्हें रास्ते से हटा दिया जाए। इस मकसद के लिए सब भाइयों ने मिलकर बाप से इजाज़त तलब की कि हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को अपने साथ जंगल में ले जाएं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम से उनके भाइयों की मुखासमत से बाखबर थे। भाइयों के बेइंतहा इसरार के बाद उन्होंने नीम दिली से इजाज़त दे दी। सौतेले भाई सैर के बहाने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को साथ ले गए और वापस आते हुए उन्हें एक अंधे कुएं में डाल दिया और मकरो फ़रेब से रोते हुए घर लौट आए। बाप के सामने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की अदम मौजूदगी का ये उज़र पेश किया कि उन्हें भेड़िया खा गया है, और सबूत के तौर पर बकरी के खून में रंगे हुए हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के कपड़े बाप को दिखाए। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम गो के इनका हिला समझ गए थे, लेकिन रज़ाए इलाही समझकर खामोश हो रहे और बशरी तकाज़े के तहत अपने लगते जिगर की जुदाई में इतना रोए कि आंखें जाती रहीं। जिस अंधे कुएं में हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को डाला गया था, उसके करीब से इस्माइली अरबों का मिस्र जाने वाला काफ़िला गुजरा। काफ़िले वालों ने पानी के लिए कुएं में डोल डाला तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम उसे पकड़कर कुएं से बाहर निकल आए। काफ़िले वाले आपको मिस्र साथ ले गए और मिस्र के बाजार में नीलाम कर दिया। मिस्री फ़ौज के सपसलार पोतीफ़ार ने आपको ख़रीदा। पोतीफ़ार फ़िरौन के शाही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखता था और लोग उसे अज़ीज़े मिस्र के नाम से पुकारते थे। ये दौर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की जवानी का दौर था। हुस्न खूबरोई का कोई पहलू ऐसा ना था जो उनके अंदर मौजूद ना हो। अज़ीज़े मिस्र की बीवी ज़ुलेखा दिल पर काबू न रख सकी और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर परवाना वार निसार हो गई। इस्मत व हया के पेकर हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने एक लम्हा के लिए भी ज़ुलेखा की हौसला अफजाई ना की, बल्कि उसे बेकरारी की हालत में छोड़कर कमरे से बाहर जाने लगे। ज़ुलेखा ने उन्हें रोकना चाहा, जिससे आपकी कमीज़ फट गई। दरवाज़ा खुला तो अज़ीज़े मिस्र की बीवी का चचाजाद भाई सामने खड़ा था। ज़ुलेखा ने मकर से काम लिया और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगा दिया कि आपने उसकी इज़्ज़त पर हमला करने की कोशिश की है। वो शख्स ज़की, फ़तीन, होशियार और मामला फ़हम था। उसने कहा कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का पैराहन देखना चाहिए। अगर सामने से चाक है तो ज़ुलेखा सच बोलती है, अगर पीछे से चाक है तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बेगुनाह हैं। देखा कि पैराहन पीछे से चाक था
عزیز مصر کو اس بات کا علم ہوا تو اس نے معاملہ رفع دفع کر دیا، مگر خاندان میں یہ بات کسی نہ کسی طرح پھیل ہی گئی۔ عورتوں نے زلیخا پر لعن طعن کرنا شروع کر دیا۔ زلیخا نے حقیقت حال ان پر آشکارا کرنے کے لیے ایک دعوت کا اہتمام کیا۔ تواضع کے لیے پھل رکھے گئے۔ زلیخا نے مہمانوں کو پھل کاٹنے کو کہا اور عین اسی وقت حضرت یوسف علیہ السلام کو قریب سے گزارا گیا۔ حسن و جمال کے مجسمہ اور مردانہ وجاہت کے پیکر یوسف علیہ السلام پر جب عورتوں کی نگاہ پڑی تو ان کے حواس معطل ہو گئے اور انہوں نے پھلوں کے ساتھ اپنی انگلیاں کاٹ ڈالیں۔ زلیخا نے مقصد براری کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام کو تنگ کرنا جاری رکھا اور بالآخر آپ پر طرح طرح کے الزامات لگا کر جیل بھجوا دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام 7 برس جیل میں قید رہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام خدائے بزرگ و برتر کے جلیل القدر پیغمبر تھے۔ دین ابراہیم کی دعوت و تبلیغ منصب نبوت کا تقاضا تھا، چنانچہ قید کے دوران اب قیدیوں کو توحید کی راہ اختیار کرنے کی دعوت دیتے رہتے تھے، نیک عمل کی تلقین اور برائیوں سے دامن بچانے کی نصیحت کرتے تھے۔ دوران قید آپ کے وعظ و تلقین کا تذکرہ قرآن میں ان الفاظ میں ہوا ہے کہ ترجمہ: اے رفیق و بندی خانے کے، بھلا کئی معبود جدا جدا بہتر یا اللہ اکیلا زبردست، کچھ نہیں پوچھتے ہو سوا اس کے مگر نام ہے کہ رکھ لیے ہیں تم نے اور تمہارے باپ داداؤں نے، نہیں اتاری اللہ نے ان کی کوئی سند، حکومت نہیں ہے کسی کی سوا اللہ کے، اس نے فرما دیا کہ نہ پوچھو مگر اس کو یہی ہے، راہ سیدھی پر بہت لوگ نہیں جانتے۔ جیل خانہ کے دوسرے قیدی حضرت یوسف علیہ السلام کی پرہیزگاری، عبادت اور نیک اعمال کی بدولت ان کا ادب و احترام کرتے تھے اور ان کو برگزیدہ شخصیت مانتے تھے۔ ان میں سے 2 قیدیوں نے خواب دیکھا۔ قیدیوں نے، جن میں سے ایک بادشاہ کا ساقی اور دوسرا باورچی تھا، اور وہ بادشاہ کو زہر سے ہلاک کرنے کی سازش میں پکڑے گئے تھے، حضرت یوسف علیہ السلام کو اپنے اپنے خواب سنائے۔ ایک نے بتایا، میں نے خواب دیکھا ہے کہ انگور نچوڑ رہا ہوں۔ دوسرے نے کہا، میں نے دیکھا کہ سر پر روٹی اٹھائے ہوئے ہوں اور پرندے اسے کھا رہے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے تعبیر میں فرمایا کہ انگور نچوڑنے والا بری ہو جائے گا اور اسے پھر ساقی گیری سونپی جائے گی اور دوسرا سولی پہ چڑھایا جائے گا اور اس کا گوشت مردار جانور کھائیں گے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 41۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے قصہ میں بیان کردہ چوتھا خواب بادشاہ مصر ملک الریان کا ہے۔ بادشاہ نے تمام درباریوں کو جمع کر کے کہا، میں نے خواب دیکھا ہے کہ 7 موٹی تازی گائیں ہیں، انہیں 7 دبلی گائیں نگل رہی ہیں اور 7 بالیں ہری ہیں اور 7 دوسری سوکھی۔ سورہ یوسف آیت نمبر 43۔ بادشاہ کے دربار میں ماہرین خواب نے اس خواب کو بادشاہ کی پریشان خیالی کا مظہر قرار دیا۔ اس خواب سے بادشاہ مصر فرعون ہر وقت پریشان رہنے لگا۔ بادشاہ کو پریشان دیکھ کر ساقی کو اپنا خواب اور اس کی تعبیر یاد آ گئی۔ اس نے جیل میں قید حضرت یوسف علیہ السلام کے علم و حکمت سے بادشاہ کو آگاہ کیا۔ بادشاہ نے ساقی کو خواب کی تعبیر معلوم کرنے کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس بھیجا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اس خواب کی تعبیر یہ بتائی کہ 7 برس تک تم لگاتار کھیتی کرتے رہو گے، ان 7 برسوں میں غلے کی فراوانی خوب ہوگی اور اس کے بعد 7 برس بہت سخت مصیبت کے آئیں گے اور سخت قحط پڑ جائے گا، ایک دانہ بھی باہر سے نہیں آئے گا۔ ان 7 سالوں میں وہی غلہ کام آئے گا جو پہلے 7 سالوں میں ذخیرہ رکھا گیا ہوگا۔ سورہ یوسف آیت 43 تا 47۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے اس پورے قصے میں اس بات کا انکشاف ہوتا ہے کہ خواب مستقبل کی نشاندہی کا ذریعہ ہے۔ خواب میں حضرت یوسف علیہ السلام کی بیان کردہ تعبیر کے مطابق 14 سال کا مستقبل سامنے آ گیا۔ غور و فکر کے بعد دوسری بات یہ ظاہر ہوتی ہے کہ عام آدمی بھی مستقبل کے آئینہ دار خواب دیکھتا ہے۔ یہ بالکل الگ بات ہے کہ علم تعبیر خواب پیغمبروں کا معجزہ ہے۔ اسی طرح ہم نے یوسف علیہ السلام کو اس ملک میں سلطنت عطا فرمائی اور اس کو خواب کی تعبیر کا علم سکھایا۔ خواب میں پوشیدہ حکمت اور حضرت یوسف علیہ السلام کی بیان کردہ تعبیر سے بادشاہ مصر بے حد متاثر ہوا۔ اس نے ایسے صاحب علم آدمی کو رہا کر کے دربار میں حاضر کرنے کا حکم دیا، لیکن حضرت یوسف علیہ السلام نے رہا ہونے سے انکار کر دیا اور مطالبہ کیا کہ
اس الزام کی تحقیق کی جائے جس کے تحت وہ قید کیے گئے تھے۔ بادشاہ کو یقین ہو گیا کہ قیدی صاحب حکمت اور بزرگ ہے اور یہ صاحب علم برگزیدہ شخص یقیناً بے گناہ ہے، ورنہ الزام کی تحقیق کا مطالبہ نہ کرتا اور بخوشی جیل سے باہر آ جاتا۔ شاہی مصر نے تحقیقات کا حکم دیا اور نتیجہ میں حضرت یوسف علیہ السلام بے قصور ثابت ہوئے۔ خواب کی تعبیر معلوم ہونے کے بعد بادشاہ نے دربار میں موجود ماہرین کو اس صورتحال سے نپٹنے کی ہدایت کی۔ یہ خواب جس طرح انوکھا تھا، اسی طرح تعبیر بھی عجیب تھی، اور سارے دربار میں ایک بھی فرد ایسا نہ تھا جو اس کام سے عہدہ برا ہو سکتا۔ تب حضرت یوسف علیہ السلام نے اس قحط سالی سے بچنے کی تدابیر بھی بتا دیں۔ بادشاہ ان کے علم و حکمت اور بزرگی کا پہلے ہی متعارف تھا۔ اب اس کے دل میں حضرت یوسف علیہ السلام کی عزت اور عظمت گھر کر گئی۔ اس نے ان تدابیر کو نہ صرف قبول کر لیا بلکہ حضرت یوسف علیہ السلام کو ان پر عمل کرنے کا اختیار بھی دے دیا اور کہا، آج سے تو میرا نائب ہے۔ آج سے تیرا حکم میری رعایا پر چلے گا۔ آج سے میں نے تجھے ساری سلطنت کا مختار بنایا۔ آج سے تو اپنی مرضی کا مالک ہے۔ آگے کیا ہوا، کس طرح حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائیوں سے ملے، بنیامین پر چوری کا الزام کیوں لگا، حضرت یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں کی بینائی کیسے واپس آئی، اس کے لیے دیکھیے حضرت یوسف علیہ السلام کا پارٹ 2۔ جزاک اللہ خیر۔